बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा सर बुरी तरह से चकरा रहा था। मैं एक ऐसी मुसीबत में फंस गई थी कि जिससे निकलना मुश्किल था। मेरे पास कोई दूसरा रास्ता नहीं बचा था। रात मुझे दुल्हन की तरह तैयार होने और अपने घर का दरवाज़ा खुला छोड़े रखने का कहा गया था। गुर्बत एक ऐसी अजियत है कि इंसान से वो सब कुछ करवा लेती है जो वो नहीं करना चाहता। पेट की दोज़ख को रोज़ ईंधन चाहिए होता है, वरना ये अपना आप नोचने पर मजबूर कर देता है। भूख एक ऐसी बीमारी है कि जब लग जाए तो रोटी चोर भी बना देती है, आपको कचरे दान से खाना खाने पर भी मजबूर कर देती है। ये बात इन दिनों की है जब मैं घर के हालात से तंग आ चुकी थी। मैंने आंख खोलते ही गुर्बत देखी थी। मेरी शादी मेरे बाप ने एक बीमार और बड़ी उम्र के शख्स से कर दी थी। मुझे कहता तू कमा कर ला, मैं घर में सुकून करूंगा। अब मुझसे काम नहीं होता। मैं लोगों के घर मुलाजमत करने लगी थी, लेकिन वह मुश्किल ही घर का खर्चा उठा पाती थी। फिर वो मुझे रोज़ ये कहने लगा कि मुझे चिकन कढ़ाई बनाकर खिलाया कर और गोश्त रोज़ लेकर आया कर। मेरी तनख्वाह बहुत कम थी। मैं घर का बोझ ही मुश्किल उठा रही थी। दवाइयों का खर्चा मुझसे पूरा नहीं होता था और अब इस शख्स की ये फरमाइश कि मैं रोज़ चिकन कढ़ाई खाऊंगा। पहले तो मैं अपने मालकिन से गोश्त मांग लेती थी, वो भी मेरे बीमार शोहर का सुनकर थोड़ा बहुत दे ही देती थी। वो एक महसूस कसाई से गोश्त खरीदती थी। एक बार मुझे भी साथ ले गई। कसाई ने पहले मेरी बेगम साहिबा को देखा और मुस्कुराया, फिर मुझे सर से पैर तक देखा। उसकी नज़रें मेरे चेहरे पर आकर कुछ देर के लिए जम गई थीं। मैंने अपने चेहरे का रुख बदल लिया था। मेरी मालकिन गोश्त वाले से कहने लगी कि ये मेरी मुलाजमा है, रोज़ इसे आधा पाव गोश्त दे दिया करो। वो कसाई मुझे रोज़ आधा पाव गोश्त दे देता, जिसकी मैं चिकन कढ़ाई बनाकर अपने शोहर को खिला देती। लेकिन हर बार वो कसाई मुझे पाँव से देखना शुरू कर देता था और उसकी नज़रें मेरे पूरे वजूद पर सफ़र करती। मुझे उलझन सी महसूस होने लगी थी। अक्सर जब भी मैं इसकी दुकान पर जाती वो अकेला ही होता। अगर चंद गाहक भी होते तो मुझे उन गाहकों के बाद गोश्त देता। हालांकि मुझे तो चंद बोटियां ही देनी होती थीं, लेकिन वो मुझे वहीं खड़ा रखता। जब मैं अकेली इसकी दुकान पर रह जाती तो मुझे गोश्त देता। अब वो हर बार मुझे शापर पकड़ाते हुए मेरा हाथ पकड़कर दबा कर छोड़ देता। जब मैं इसे गुस्से से देखती तो एक मिनगी से हंसने लगता। मैं तेवर चढ़ाए वापस चली जाती। मैं शोहर की गोश्त होरी की आदत की वजह से मजबूर उसकी बदतमीजी बर्दाश्त कर रही थी। लेकिन एक बार मुझे बड़ी हैरत हुई जब उसने मुझे एक पाव की बजाय 1 किलो गोश्त दे दिया। मैंने कहा कि आज इतना ज्यादा क्यों? कहने लगा कि मेरी तरफ से रख लो। फिर मुझे देखकर कमीनगी से हंसने लगा। जी चाहा कि इसका गोश्त इसके मुंह पर मार दूं, लेकिन मैं इनकार न कर सकी क्योंकि शोहर की मार ज्यादा अजियत देती थी। गोश्त न होने पर वो मुझे जानवरों की तरह मारता था। वैसे तो मेरा शोहर बीमार था, कमजोर भी था, लेकिन जब मुझे अंधाधुंध मारता तो न जाने इस बूढ़े में कहां से इतनी ताकत आ जाती। मैंने सोचा देख ही तो रहा है, देखता रहे, कम से कम आज मुझे भी गोश्त खाने को तो मिलेगा। रोज तो बूढ़ा ही खा जाता है। मैंने भी जरा सी फीकी मुस्कुराहट उसकी तरफ उछाल दी। वो इसी में खुश हो गया। मैंने गोश्त का शापर उठाया और जाने लगी तो वो कहने लगा, सुनो लड़की। मैंने पलट कर उसकी तरफ देखा तो बोला, कल फिर से आ जाना, पूरा 1 किलो गोश्त दूंगा। मेरे होते हुए ऐश करोगी जी, बढ़ कर खाओ। मैंने इस बात पर सर हिलाया और चली गई। मुझे न जाने इस कसाई पर गुस्सा आने लगा था। अच्छा हासा मोटा था, फिर उम्र भी 50 के लगभग थी। सर पर हर वक्त तेल, आंखों में सुरमा। इसे देखकर मुझे वहशत सी होती थी। मैं इस वक्त मजबूर थी। मैं खुद दुबली सी थी। उम्र 22 साल थी। मियाँ मुझसे 12 साल बड़ा था और बीमारी की वजह से बाल सफ़ेद हो गए थे। जिस्म उसका लागर सा था, हर वक्त चिड़चिड़ा सा रहता, जब देखो गुस्सा करता रहता था। बाप ने ज़बरदस्ती मेरी शादी उसके साथ कर दी थी, मगर वो औरत की कमाई खाने का आदी था। मैंने आज आधा किलो गोश्त भून कर पकाया। मियाँ को ये ना बताया कि गोश्त वाले ने मुझ पर मेहरबानी की है। मैंने मियाँ को इतना ही गोश्त डालकर दिया जितना रोज़ देती थी, बाकी का खुद पेट भर कर खाया। वाकई गोश्त खाने का भी अपना ही लुत्फ है। पहले तो मैं सोच चुकी थी कि अब गोश्त लेने नहीं जाऊंगी, कमबख्त फिर से अपनी गलीज नज़रें मुझ पर जमाएगा। लेकिन जब मालकिन के घर से बाहर निकली तो आंखों के सामने ताज़ी कटी हुई मुर्गी नजर आई। न जाने क्यों मैं अपने कदम न रोक पाई थी। शायद हम गरीब भी भूखे पेट की वजह से लालची हो जाते हैं।
सामने गोश्त और मरगूब ग़िज़ाएं देखकर आंखें हुस से हसरत बड़ी होने लगीं। अगर कोई इन चीज़ों को मुफ्त में देने की ऑफ़र करे तो किसी भूखे कुत्ते की तरह दौड़कर उसके पास चले जाते हैं। मैं भी ऐसी ही एक गरीब थी, लेकिन ये नहीं मालूम था कि अपनी ज़रूरियात के लिए ऐसे जाल में फंस जाऊंगी। वो कसाई शिकार के कई गुण जानता था। मुझे ऐसे जाल में फंसा चुका था कि मेरे पास कोई दूसरा रास्ता नहीं था। मेरे कदम खुद बहुद उस कसाई की दुकान पर उठने लगे। मैंने सोचा कि मैं इसकी नज़रों को नज़रअंदाज कर देती हूँ। वैसे भी तो आते जाते कितने ही लोग बुरी तरह से देखते हैं। मैंने इस बात को आम समझ लिया था। शैतान शायद इन्हीं बातों से इंसान को बहकाता है, और हम जैसे लोग तो वैसे भी ऐसी बातों में जल्दी आ जाते हैं। मैं कसाई की दुकान पर जाके रुकी। वो उस वक्त अकेला अपनी दुकान पर बैठा था। मुझे देखकर अपनी मूंछों को ताव देने लगा और फिर कहने लगा, ए लड़की, तू रोज ये गोश्त लेकर किसके लिए जाती है? मैंने कहा कि मेरा शोहर बीमार है, उसको खिलाती हूँ। ये सुनकर वो चुप हो गया। मुझे 1 किलो गोश्त भी दे दिया। कुछ दिन बाद ही मेरी मालकिन ने कहा कि अब वो मेरे मियाँ के गोश्त का खर्चा नहीं उठा सकती, इसलिए अब मैं गोश्त लेने इस दुकान पर ना जाऊं। मैंने इस दुकान पर जाना छोड़ दिया। मेरा शोहर मुझ पे फिर से चिल्लाने लगा, मारने भी लगा कि अब तुम गोश्त क्यों नहीं लाती? मैंने चिकन कढ़ाई खानी होती है। मैंने कहा कि मेरी मालकिन मुझे अब तेरे लिए कुछ नहीं देती, ऐसा कर मुझे काट कर मेरा गोश्त खा ले। मैं रोज रोज की मार की अजियत से तंग आ गई हूँ। मैं खुद को कमरे में बंद कर लिया। बूढ़ा अब चुप हो गया था, शायद मेरे चिल्लाने पर खामोश हो गया था। अगले रोज जब मैं काम से घर वापस आई तो सामने अपने दरवाजे पर जो मंजर मैंने देखा, मेरी आंखें हैरत से खुल गईं। वो गोश्त वाला मुस्कुराते हुए मेरे घर से बाहर निकल रहा था। मेरा शोहर भी गेट पर खड़ा मुस्कुरा रहा था। मैं इस बात पर हैरान थी कि वो कैसे मेरे घर का पता जानता था, कि वो पहले से मेरे शोहर से वाकिफ था। वो आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाती हुई अपने घर तक पहुंची थी। तब तो वो मुझे देख चुका था। एक अजीब सी हंसी से वो मुझे देखकर हंसने लगा। मेरा मियाँ घर का दरवाज़ा बंद कर चुका था। वो कसाई मेरे पास आकर खड़ा हो गया, कहने लगा, बहुत दिन हो गए दुकान पर नहीं आई, इसलिए सोचा तेरे घर जाकर तेरी हैरियत पूछ लूं। मैंने पूछा कि मेरा घर कैसे मालूम हुआ? कहने लगा, तेरा अता पता रखना मेरे लिए मुश्किल काम नहीं है। अभी तेरे मियाँ को गोश्त देकर आ रहा हूँ। मालकिन ने अगर गोश्त देने से मना कर दिया था तो मुझसे ले जाती। तेरा मेरा तो उधार भी चल सकता है। न जाने कौन सी तेजी थी इसकी आंखों में कि मुझे इसके पास खड़े होते ही उलझन होने लगी थी। मैंने कहा कि मेरे पास उधार चुकाने के पैसे नहीं। मेरा लहजा सख्त था, लेकिन शायद वो डिटाई के आला दर्जे पर फायज था। मुझे कहने लगा, फिर भी ले जाया कर, मैं कौन सा तुझसे पैसे मांगता हूँ। तेरे मियाँ को कह दिया है कि इसे जब भी गोश्त खाना हो तो तुझे मेरे पास बेच दिया करे। ये बात उसने बड़ी राजदारी से मेरे कान के करीब आकर कही थी। मैं जड़ से पीछे हो गई थी और वो हंसता हुआ चला गया। मैं घर आई तो शोहर के चेहरे की मुस्कुराहट ही खत्म नहीं हो रही थी। कहने लगा कि बड़ा अच्छा आदमी है ये कसाई, और तेरी मालकन भी दिल की अच्छी है। देखा 1 किलो गोश्त बेचा है तेरी मालकन ने इस कसाई के हाथ, और ये भी कहा है कि जब गोश्त चाहिए हो तो जाके दुकान से ले आया कर। और हाँ, तो कसाई की बात मान लिया कर, वो बहुत अच्छा है। देख हमारा कितना ख्याल करता है। मियाँ की बात सुनकर मैं हैरान हुई थी। मैंने तआस्सुब से इसकी तरफ देखा। वो कसाई इसे झूठ बोलकर गया था। मैं अपने कमरे में चली गई। इस कसाई की बातें जो कुछ मुझे समझ आ रही थी, मेरा दिल घबराने लगा। मैं गरीब थी, मजबूर थी, लेकिन बदकिरदार हरगिज नहीं थी। न जाने क्यों मुझे इस कसाई की नज़रों से वहशत सी होने लगी। कभी जी चाहता कि इसकी आंखें ही नोच लूं, जी चाहता कि इसके चेहरे पर थूक दूं। न जाने क्यों मेरी आंखों से आंसू बहने लगे। बूढ़ा शोहर भी मेरी इज्जत का सौदा करना चाहता था। खाली पेट हम गरीबों को कूड़ा करकट से भी खाना खाने पर मजबूर कर देता है। मैं सोचती थी कि क्या वो भी लोग मेरे अल्लाह ने ही पैदा किए हैं, जो आधा खाकर आधा कचरे दान में डालने से भी एक बार भी नहीं सोचते कि जब इनके पास ना हो तो क्या खाएंगे। मेरा तो ये हाल था कि मियाँ का बचा कुचा खाना और हांडी पर लगे सालन से रोटी लगा लगा कर पेट भरती थी। मैं तो ये भी शुक्र करती थी कि मेरी कोई औलाद नहीं थी, वरना इसका पेट कहाँ से भरती। एक मुसीबत मुझ पे ये नाजिल हुई थी कि मेरा काम छूट गया था। मुझे मालकन ने नौकरी से निकाल दिया था
کیونکہ اس کی پرانی ملازمہ واپس آ گئی تھی۔ میں نوکری کی تلاش میں ماری ماری پھرتی تھی لیکن کوئی رکھنے کو تیار نہیں تھا۔ تھک ہار کر گھر پہنچی تو میاں نے گوشت کھانے کی ضد شروع کر دی۔ میں مجبور ہو کر پھر سے اس کسائی کے پاس چلی گئی۔ اس نے مجھے گوشت دے دیا۔ یہ سلسلہ مہینہ بھر جاری رہا۔ ایک بار مجھ سے کہنے لگا کہ اس کی دکان کے پیچھے ہی اس کی رہائش ہے، اگر تو میرا دل خوش کر دے تو تجھے گوشت بھی دے دوں گا اور بہت سے پیسے بھی، اور یہ بھی کہا کہ تیرے بوڑھے شوہر کو بھی کوئی اعتراض نہیں۔ میں نے صاف انکار کر دیا تو وہ بفر گیا۔ کہنے لگا کہ احسان فراموش کب سے مفت ہوری لگا رکھی ہے، مجھے کل ہی اپنے سارے پیسے واپس چاہیے، یا تو پیسے دے دے یا پھر میرا گوشت واپس کر۔ میں نے کہا کہ تمہیں شرم نہیں آتی ایسی گناہ کی بات کرتے ہوئے؟ میں کہاں سے اب اتنے پیسے دوں گی؟ کہنے لگا کہ میں کچھ نہیں جانتا، جس شوہر کو کھلا رہی تھی اس کا گوشت لا کر دے دے یا اپنا دے، یہ میرا مسئلہ نہیں۔ اگر کل تک مجھے پیسے یا گوشت آ کر نہ دیا تو دیکھ پھر میں کیا تماشا لگاتا ہوں۔ وہ مجھ پر چلا کر بولا۔ میں گھر واپس آئی تو شوہر میرا خالی ہاتھ دے کر مجھ پر چلانے لگا۔ میں پہلے اس کسائی کی وجہ سے غصے میں تھی، اس وقت میاں کے جھگڑنے پر تو آپے سے باہر ہو گئی۔ میں نے کہا کہ وہ نہیں دے رہا گوشت تو میں کیا کروں، لیکن وہ مجھے مارنے لگا اور کہنے لگا تو اس کسائی کی بات کیوں نہیں مان لیتی، وہ تجھے اس کام کے بہت پیسے دے گا۔ اس بار مجھے اپنے شوہر پر اتنا غصہ آیا کہ میں نے اسے دھکا دے کر پیچھے کیا اور باورچی خانے سے جا کر تیز دھار چاقو لے آئی اور اپنے شوہر کا کام تمام کر دیا۔ پچھلے 2 سال کی نفرت جو دبا کر رکھی تھی وہ کسی آتش فشاں کی طرح بہہ رہی تھی۔ میں رو بھی رہی تھی، چلا بھی رہی تھی، یہ بھی کہہ رہی تھی کہ تجھے گوشت کھلانے کے لیے میں خود کو کیوں بیچ دوں، تیرا ہی گوشت کیوں نہ اس کسائی کے منہ پر مار دوں۔ میں اتنے غصے میں تھی کہ شاید پاگل ہو گئی تھی۔ میرا شوہر مر چکا تھا، لیکن میرے غصے کے پاگل پن کا یہ عالم تھا کہ میں نے اس کا گوشت بنانا شروع کر دیا۔ جب مجھے ہوش آیا میں اس کے جسم سے کافی گوشت کاٹ چکی تھی۔ مجھے میری بے بسی اور غربت نے انسان سے درندہ بنا دیا تھا۔ پہلے تو جب مجھ پہ غصے کا بھوت اترا تو میں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، پھر جلدی سے اپنے کچے صحن کے کونے میں گڑھا کھودنا شروع کر دیا اور اپنے شوہر کو وہاں دفن کر دیا تھا اور خود نہانے چلی گئی۔ بس اب وہ گوشت بچا تھا، لیکن میں اس وقت تک اتنی بدحواس تھی کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا کروں۔ کیا یہ گوشت کسائی کو ابھی واپس کر دوں یا اسے بھی دفنا دوں؟ میرے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ختم ہو گئی تھی۔ میں نے وہ گوشت اٹھایا اور فریج میں رکھ دیا۔ میں کیوں اپنی عزت کا سودا کرتی؟ میں اب اکیلی رہ گئی تھی۔ کسی کے گھر میں چھوٹی موٹی ملازمت کرتی تو اپنا پیٹ بھر سکتی تھی۔ اگلے روز میری پڑوسن میرے گھر آئی اور کہنے لگی، کل تیرے گھر سے لڑنے کی آوازیں آ رہی تھیں، پھر تیرے چلانے اور رونے کی بھی کیا بات ہے؟ کیا پھر تیرا شوہر تجھ سے لڑا ہے؟ میں یہ سن کر بری طرح سے گھبرا گئی تھی۔ میں نے کہا کہ میرا شوہر مجھ سے لڑ کر کہیں چلا گیا ہے۔ میں اس سے نظریں چرائے بات کر رہی تھی۔ جھوٹ بولتے ہوئے میری زبان لڑکھڑانے لگی تھی۔ کہنے لگی، چلو اچھا ہے کہ وہ چلا گیا ہے، جینا حرام کر دیا تھا اس نے تمہارا۔ وہ یہ کہہ کر چلی گئی۔ اس کے جاتے ہی میں نے فریج سے گوشت نکالا اور اس کسائی کے پاس چلی گئی۔ میں نے گوشت سے بڑے شاپر اس کی دکان پر رکھے۔ اسے دیکھ کر مجھے حیرت ہوئی کہ ابھی بھی وہ کمینگی سے ہنس رہا تھا۔ مجھے تو لگا وہ حیرت کا اظہار کرے گا کہ میں کیسے اپنا گوشت لے آئی، لیکن اس کے چہرے پر تو ایسا کچھ نہیں تھا۔ میں واپس جانے لگی تو مجھے اشارے سے رکنے کا کہا اور اپنی مونچھوں کو تاؤ دیتے ہوئے مجھ سے کہنے لگا، لڑکی تمہیں اتنی جلدی کیا ہے؟ ذرا میرے ساتھ کمرے میں چلو، تجھے کسی سے ملوانا ہے۔ یہ کہہ کر وہ اپنی دکان سے نیچے اترا۔ میرا ہاتھ پکڑتے ہوئے مجھے دکان کے پچھلے حصے میں لے گیا۔ وہاں ایک کمرہ تھا جو کافی کشادہ تھا۔ وہاں جو منظر میں نے دیکھا میری روح فنا ہونے کے لیے کافی تھی۔ وہاں تو میرا شوہر، میں مرے مرے قدموں سے گھر لوٹی، سیدھا اپنے کمرے میں جا کر اپنا سر پکڑے بیٹھ گئی تھی۔ میرے آنسو بتدریج بہہ رہے تھے۔ مجھے وہ عیاش کسائی بری طرح سے پھنسا چکا تھا۔ کہنے لگا کہ رات کو اپنے گھر کا دروازہ کھلا رہنے دینا، ورنہ تو جانتی ہے میں کیا کر سکتا ہوں۔ میں گم سم سی واپس آ گئی۔ میں اس وقت اس کے سامنے گھٹنے ٹیکنے پر مجبور تھی۔ رات کے 12 بجے میرے کمرے کا دروازہ کھلا تو میرا دل دھڑک رہا تھا۔ وہی شخص جسے دیکھتے ہی مجھے گن آتی تھی آج میرے سامنے اپنی پوری حباستوں کے ساتھ کھڑا تھا۔ ویسے ہی غلیظ نظروں سے مجھے دیکھتا ہوا مسکرا رہا تھا۔ میں نے نفرت سے اپنا رخ بدلا تھا۔
کمرے کا دروازہ بند ہوتے ہی مجھے لگا کہ میرا دل بھی بند ہو گیا۔ صبح کی ہلکی روشنی پھیلنے سے پہلے وہ میرے کمرے سے جا چکا تھا۔ اذیت کیا ہوتی ہے شاید وہ بتانے کے لیے میرے پاس لفظ نہیں، بس آنسو تھے۔ گناہ کی اذیت سب سے بڑی اذیت ہے۔ جب اپنے شکنجے میں انسان کو جگرتی ہے تو آزادی مشکل ہو جاتی ہے۔ مجھے اس وقت اپنا آپ کسی گندے بدبودار زہر سے بھی زیادہ برا لگ رہا تھا۔ مجھے یکدم ہی اپنے وجود سے بو آنے لگی تھی۔ میں اٹھ کر غسل خانے میں چلی گئی۔ 2 گھنٹے کے بعد باہر نکل کر مجھے بھی لگا کہ میں اب بھی ناپاک ہوں۔ شاید گناہ کی بو انسان کے وجود سے کبھی بھی نہیں جاتی، لیکن یہ گناہ کرنے پر میں مجبور تھی۔ وہ کسائی اپنا وار چلا چکا تھا۔ اس نے مجھے بتایا تھا کہ جب اس نے مجھے پہلی بار دیکھا تھا تب ہی اس کی مجھ پر نیت خراب ہو گئی تھی، تبھی اس نے مجھ پر مہربانیاں کرنا شروع کر دی تھیں۔ دوسری طرف میری مالکن کو میرے خلاف کرتا رہتا تھا تاکہ میرے پاس اس کسائی کی بات ماننے کے دوسرا کوئی رستہ باقی نہ رہے۔ وہ مالکن سے کہتا تھا کہ آپ کی ملازمت جھوٹی ہے، اس کا شوہر تو صحیح سلامت ہے۔ میری مالکن نے اس لیے پہلے تو میرے شوہر کو گوشت دینے سے انکار کر دیا۔ اس کے بعد اس کسائی نے میرے مالکن کو یہ کہہ دیا کہ میں چور ہوں۔ اس نے خود بھی مجھے چوری کرتے دیکھا ہے۔ میری مالکن ڈر گئی تھی، اس لیے مجھے نوکری سے نکال دیا۔ وہ میرے شوہر کو مفت خوری کا عادی بنانے لگا تھا۔ میری نوکری جانے کی وجہ سے اس کے بیچے ہوئے گوشت کھانے پر مجبور ہو گئی تھی، اور وہ میرے بوڑھے شوہر کو بھی اپنے ہاتھ میں کر لیا تھا۔ جب اس نے دیکھا کہ میری کہیں نوکری نہیں لگ رہی تو اس نے اپنے پیسوں کا تقاضا کر دیا۔ مجھے تیش دلایا کہ میاں کا ہی گوشت اسے لا کر دوں تاکہ میں غصے میں یہی قدم اٹھاؤں۔ میں پہلے ہی غصے میں تھی، میاں سے جھگڑا ہوا اور میں نے اس کو ختم کر دیا۔ وہ کسائی اس دن میرے گھر کی دیوار پھلانگ کر میرے صحن میں لگے درخت کے پیچھے چھپ گیا تھا۔ اسے پتا تھا کہ میں غصے میں ہوں، اس لیے کوئی انتہائی قدم ضرور اٹھاؤں گی۔ اس نے میری ویڈیو بنا لی تھی۔ جب اگلے روز میں اسے گوشت دینے گئی تو اس نے مجھے کمرے میں لے جا کر اپنے موبائل پر یہی ویڈیو دکھائی تھی۔ پھر کہنے لگا کہ اگر میں نے اس کی بات سے انکار کیا تو مجھے پولیس کے حوالے کر دے گا۔ میں بہت ڈر گئی تھی۔ کچھ بھی ہو، انسان اپنی موت سے ڈرتا ہے۔ میرا ڈرنا گھبرانا ایک فطری سی بات تھی۔ میں اس کے سامنے ہاتھ جوڑ کر اس کی منت سماجت کرنے لگی کہ وہ مجھے پولیس کے حوالے نہ کرے۔ میرے آنسو اور میری بے بسی پر وہ مسکراتا رہا۔ کہنے لگا کہ تم میری بات مان لو، میں تمہاری جان بخشی کر دوں گا۔ مجھے کبھی کسی شخص سے اتنی نفرت نہیں محسوس ہوئی تھی جتنی اس وقت اس کسائی سے ہو رہی تھی۔ میں اس وقت اتنی بے بس تھی کہ اپنے شوہر کو ختم کر کے بھی اپنی غیرت کو بچانے میں ناکام تھی۔ میرے پاس اس کی بات ماننے کے علاوہ دوسرا کوئی راستہ نہ تھا۔ میں اپنے گھر بڑی مایوس ہو کر لوٹی، اور رات وہ شخص اپنی جیت کا جشن ہی منانے آیا تھا، لیکن میرے لیے یہ سب بہت دردناک تھا۔ 4 دن میں گھر سے باہر نہ نکلی۔ بھوک لگتی تو گھر میں جو بھی رکھا تھا کھا لیتی۔ 5ویں دن اس شخص نے اپنے ملازم کے ہاتھ مجھے گوشت بھیجا اور ساتھ میں ایک پرچی بھی۔ میں نے بے چین ہاتھوں سے دونوں چیزیں پکڑی اور دروازہ بند کر دیا۔ میں نے گوشت کا شاپر وہیں زمین پر رکھ دیا۔ اب پرچی کھول کر دیکھی تو آج پھر سے مجھ سے وہی فرمائش کر رہا تھا جس کی پچھلی اذیت میں اب تک نہ بھولی تھی۔ میں نے وہ گوشت بھی نہ پکایا اور ویسے ہی کچا فریج میں رکھ دیا۔ رات کو جب پیٹ کی بھوک نے بلکنے پہ مجبور کیا تو گھر رکھی دال بنائی اور کھا لی۔ رات کو میں نے دروازہ اچھی طرح سے بند کیا، کمرہ بھی بند کر کے سوئی۔ رات کو میرے گھر کا دروازہ بڑی زور سے بجنے لگا۔ میں نے گھبرا کر دروازہ کھولا تو وہی کسائی سامنے کھڑا تھا۔ آج بڑے غصے میں کہنے لگا کہ باہر کا دروازہ کھلا کیوں نہیں چھوڑا؟ میں بڑی مشکل سے دیوار پھلانگ کر آیا ہوں۔ کیا چاہتی ہو تم؟ جیل بھیج دوں تجھے؟ میں اس کے سامنے رونے لگی۔ میں نے کہا کہ میری جان بخشی کر دے، اپنا گوشت واپس لے جا، میں روکھی سوکھی بھی کھا لوں گی، لیکن میں اس گناہ کا بوجھ نہیں سہ سکتی۔ لیکن ایسے ہوس کے پجاریوں کی بھوک کبھی نہیں مٹتی۔ میں نے خدا کا واسطہ دیا لیکن وہ نہ مانا۔ پھر میں اس کے سامنے ہی رو کر اللہ کو پکارنے لگی کہ میرے اللہ، تجھے میری مدد کرنی ہوگی، یا تو مجھے اس وحشی درندے سے بچا لے یا میری روح قبض کر لے۔ میں بلک بلک کر رونے لگی۔ میں تڑپ کر اپنے رب کے حضور فرش پر ہی سجدے میں گر گئی تھی۔ میری بات پر وہ ہنسنے لگا، کہنے لگا کہ ڈرامے بازی بند کرو۔ اس نے میری چٹیا پکڑی تاکہ مجھے سجدے سے اٹھا سکے، لیکن یکدم ہی مجھے چھوڑ کر پیچھے ہٹ گیا۔ نہ جانے اس پر کیسی بدحواسی چھائی کہ وہ میرے کمرے سے باہر چلا گیا، میرے گھر سے بھی باہر نکل گیا۔
میں کافی دیر سجدے میں سر رکھ کے روتی رہی، روتے روتے سو بھی گئی۔ صبح جب میری آنکھ کھلی تو میرے گھر کے دروازے پر دستک ہوئی۔ میں اٹھ کر کمرے سے باہر نکلی تو دروازہ کھلا تو میری مالکن باہر کھڑی تھی۔ مجھ سے کہنے لگی کہ تم میرے پاس ملازمت پر دوبارہ لگ جاؤ۔ اس نے میری تنخواہ بھی بڑھا دی۔ میں دوبارہ سے کام کرنے لگی، لیکن نماز بھی پابندی سے پڑھنے لگی۔ اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتی رہی۔ دوبارہ کسائی میرے پاس نہ آیا۔ ایک دن میری مالکن راشن ہاتھ میں پکڑے بازار سے لوٹی تو کانوں کو ہاتھ لگائے کہنے لگی کہ توبہ توبہ، اللہ کی لاٹھی بے آواز ہوتی ہے۔ میں نے پوچھا کیا ہوا ہے؟ بیگم صاحبہ کہنے لگیں وہ کسائی تھا نا جس سے میں گوشت لاتی تھی، اچھا آدمی نہیں تھا، جوان اور غریب لڑکیوں کو گوشت کی لالچ دے کر ان کے ساتھ زیادتی کرتا تھا، لیکن پچھلے 1 ماہ سے اسے کوڑ کی بیماری ہو گئی ہے۔ اس کے جسم سے اس کا گوشت اتر اتر کر گرنے لگتا ہے اور وہ بہت چیختا چلاتا ہے، اپنے منہ سے اپنے لیے موت مانگتا ہے، لیکن اسے تو موت بھی نہیں آ رہی۔ مجھے سن کر افسوس نہیں ہوا تھا، بلکہ دل سے دعا نکلی کہ عورت کی بے بسی کا فائدہ اٹھانے والے ہر شخص کا انجام اس کسائی جیسا ہی ہو۔ خدا کی لاٹھی بے آواز ہوتی ہے، یہ میں نے سنا تھا اور اب دیکھ بھی رہی تھی۔ اللہ تعالی ہم سب پر اپنا فضل اور کرم کرے۔ اللہ حافظ۔ ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیجئے۔ اللہ تعالی ہم سب پہ اپنا فضل و کرم کرے۔ اللہ حافظ۔